अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, सलामती हो आप पर जहाँ भी आप हों। कैलेंडर पर आज तारीख़ है 14 रबीउल अव्वल, अंग्रेज़ी तारीख़ 11 अक्टूबर है। अपने मेज़बान राही हिजाज़ी से आलमी ख़बरें सुनने से कबल ये ऐलान मुलाहज़ा फ़रमाएँ। अल्लाह के फ़ज़ल व करम से और आप भाई बहनों की करम फरमाई से हमारे चैनल पर 1 लाख सब्सक्राइबर्स मुकम्मल होने वाले हैं। हो सकता है कि ये वीडियो जब आप देख रहे हों तो ज़ेर नज़र चैनल ये संग मील उबूर कर गया हो। खुशी के इस मौके पर आपका मेज़बान राही हिजाज़ी तहे दिल से एक एक फ़र्द का इस दुआ के साथ ममनून व सिपासगुज़ार है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस करम फरमाई पर आप हज़रात को शायान शान बदला इनायत फरमाएँ। ई दुआ आज़मन वाज जुमला जहान यूट्यूब आमीन। बाद इस वीडियो पर आप हज़रात के तबसरों का इंतज़ार रहेगा। चीन अफ़गान फ़िज़ाई राहदारी का दोबारा खुलना एक तारीख़ी कामयाबी है। अफ़गानिस्तान और चीन के दरमियान फ़िज़ाई राहदारी तवील ताख़ीर के बाद कल पीर को दोबारा खोल दी गई। अफ़गानिस्तान के नायब वज़ीर आज़म मुल्ला अब्दुल गनी बिरादर ने जो चीन और अफ़गानिस्तान के दरमियान फ़िज़ाई राहदारी के दोबारा खुलने की तकरीब से ख़िताब कर रहे थे, इस राहदारी के खुलने को एक अच्छा कदम करार दिया और कहा कि इसके दोबारा खुलने से दोनों ममालिक तिजारती बरामदात और दरामदी सौदों को फ़रोग़ देंगे। मुल्ला अब्दुल गनी बिरादर ने किसी भी मुल्क का नाम लिए बगैर कहा कि अक्सर औक़ात अफ़गान ताजिरों की बरामदी और दरामदी अशिया को दूसरे ममालिक के कस्टम पर कई दिनों तक रोक दिया जाता है, जिसकी वजह से अफ़गानिस्तान को माली नुकसान उठाना पड़ता है। मुल्ला अब्दुल गनी बिरादर ने कहा कि अफ़गानिस्तान जैसे खुश्की से घिरे मुल्क के लिए अपनी अशिया को बगैर किसी रुकावट या ताख़ीर के आलमी मंडियों तक पहुँचाने का वाहिद रास्ता फ़िज़ाई राहदारी है। उन्होंने मज़ीद कहा कि इमारत इस्लामिया अफ़गानिस्तान ने हमेशा अफ़गान ताजिरों को ज़रूरी सहूलियात फराहम करने और अफ़गानिस्तान को खित्ते की बड़ी मंडियों से जोड़ने पर जोर दिया है। मुल्ला अब्दुल गनी बिरादर ने उज़्बेकिस्तान और किर्गिस्तान के रास्ते अफ़गान ताजिरों की चीन तक रसाई की तरफ इशारा किया और इसे चीनी मंडियों तक आसान रसाई के हवाले से एक तारीख़ एज़ाज़ व कामयाबी करार दिया। मुल्ला अब्दुल गनी बिरादर का ये भी कहना था कि इमारत इस्लामिया अफ़गानिस्तान को दुनिया के दीगर ममालिक बिलखुसूस तुर्की, यूरोप, इंडिया और अरब ममालिक से इन्हीं फ़िज़ाई राहदारियों के ज़रिए मिलाने के लिए कोशिशें कर रही है। वाज़ेह रहे कि चीन और अफ़गानिस्तान के दरमियान फ़िज़ाई राहदारी के दोबारा खुलने के बाद तिजारती सामान काबुल एयरपोर्ट से मुत्तहिदा अरब इमारात और फिर चीन के शंघाई एयरपोर्ट पर पहुँचाया जाएगा और ये सिलसिला जारी रहेगा। मुसलमानों को इस्लामोफोबिया के मनफी असरात से बचाने के लिए ठोस इक़दामात की ज़रूरत है। सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने सेक्रेटरी जनरल राब्ता आलम इस्लामी डॉक्टर मोहम्मद इब्न अब्दुल करीम अल ईसा को हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से हिलाल पाकिस्तान अता किया। इस सिलसिले में पीर के रोज़ ऐवान सदर इस्लामाबाद में मुनाकिदा तकरीब में वफाकी वज़रा, पाकिस्तान में सऊदी अरब के सफ़ीर और आला हुक्काम ने शिरकत की। इस मौके पर डॉक्टर आरिफ अलवी ने बैनुल मज़ाहिब कॉन्फ्रेंसों, मुकालमों और इजलासों के इनेकाद की ज़रूरत पर जोर देते हुए कहा कि इस्लामी मुआशरों में एतदाल पसंदी, अमन और समाजी व इक़्तिसादी इंसाफ के फ़रोग़ को यकीनी बनाया जाए। डॉक्टर आरिफ अलवी का ये भी कहना था कि इंडिया के मुसलमानों को इस्लामोफोबिया के मनफी असरात से बचाने के लिए ठोस इक़दामात की ज़रूरत है। सदर पाकिस्तान ने मज़ीद कहा कि इस्लामोफोबिया मुसलमानों को दरपेश सबसे बड़े चैलेंजेस में से एक है और इस्लाम से मुताल्लिक़ दुनिया में पाए जाने वाले खौफ को दूर करने की ज़रूरत है। सदर पाकिस्तान ने इंडिया में इस्लामोफोबिया के बढ़ते हुए रुझान पर तशवीश का इजहार किया और कहा कि वहाँ इस्लामोफोबिया की जड़ें गहरी हैं और इसकी रियासती सतह पर सरपरस्ती भी की जा रही है। दूसरी जानिब सेक्रेटरी जनरल राब्ता आलम इस्लामी डॉक्टर मोहम्मद अल ईसा ने अपने खिताब में कहा कि इस्लाम के बेहतर तशख़्ख़ुस को उजागर करने के लिए दीनी सिफारतकारी का आगाज़ कर रहे हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि इस हवाले से हमें कुछ इक़दामात करने हैं, जिनमें सबसे पहले पूरी दुनिया में दीनी सिफारतकारी का एक फ़ोरम कायम करना है। उसके बाद एक इस्लामी इंसाइक्लोपीडिया तश्कील देना है जिसमें इंसानी मुश्तरकात को जमा किया जाएगा। सेक्रेटरी जनरल राब्ता आलम इस्लामी ने यह भी कहा कि मजहबी हम आहंगी और मजहबी आज़ादी की इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। इस हवाले से न सिर्फ मुसलमानों बल्कि अक़वाम मुत्तहिदा को भी किरदार अदा करना होगा।
اپوزیشن کے 4000 کارکنوں پر مقدمات درج کیے گئے۔ بنگلہ دیش میں وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد کی مخالف سیاسی جماعت نے کہا ہے کہ تشدد کے جعلی مقدمات میں حکومت کی جانب سے اس کے ہزاروں کارکنوں پر مقدمات درج کیے گئے ہیں۔ فرانسیسی نیوز ایجنسی AFP کے مطابق بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی نے حالیہ مہینوں میں ملک بھر میں لوڈ شیڈنگ کے خلاف احتجاجی مظاہرے کیے اور غیر جانبدار نگراں حکومت کی نگرانی میں الیکشن کا مطالبہ کیا۔ چند مظاہروں میں تشدد بھی دیکھا گیا۔ انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والے کارکنوں کے مطابق اس طرح کے ہتھ کنڈوں سے پولیس کو موقع ملتا ہے کہ وہ اپوزیشن کو ہراساں کر سکے۔ بنگلہ دیش نیشنلسٹ پارٹی کے ترجمان سائر الکبیر نے کہا کہ مظاہروں میں ان کے 5 کارکن ہلاک جبکہ 2000 سے زائد زخمی ہوئے۔ سائر الکبیر نے مزید کہا کہ مظاہروں کے دوران حکمراں جماعت کے ڈنڈا بردار کارکنوں کے تشدد کے وقت پولیس نے مداخلت نہیں کی تھی، لیکن جب ہم رد عمل دکھاتے تھے تو پولیس کارروائی کرتی تھی۔ انسانی حقوق کی تنظیم ہیومن رائٹس واچ نے پیر کو بڑی تعداد میں گرفتاریوں اور حزب مخالف کے گھروں میں چھاپے مارنے پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ واضح رہے کہ گزشتہ دسمبر امریکہ نے سینکڑوں جبری گمشدگیوں اور ہزاروں ماورائے عدالت قتل کرنے پر بنگلہ دیش کی سیکیورٹی فورسز پر پابندیاں لگائی تھی، تاہم بنگلہ دیش حکومت نے اس کی تردید کرتے ہوئے کہا تھا کہ پولیس کے ساتھ مڈ بھیڑ میں جرائم پیشہ افراد کو مارا گیا تھا۔ یہود مخالف پوسٹ کرنے پر امریکی موسیقار کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ معطل۔ یہود مخالف پوسٹ کرنے کے بعد امریکی موسیقار کین ویسٹ کے ٹویٹر اور انسٹاگرام اکاؤنٹ معطل کر دیے گئے ہیں۔ واضح ہے کہ امریکہ اور انگلش ممالک اظہار آزادی رائے کے دنیا بھر میں سب سے بڑے وکیل ہیں، اور اس دلیل سے وہ نہ صرف اسلام اور پیغمبر اسلام صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے تعلق سے گستاخانہ تبصروں اور خاکوں کو جواز بخشتے ہیں، بلکہ اس طرح کے شرپسند لوگوں کی ملکی اور ریاستی سطح پر سرپرستی بھی کرتے ہیں۔ مگر جب اظہار آزادی رائے کہ ان خود ساختہ ٹھیکیداروں کے مضمومات و مفروضات پر کوئی بات کرنا چاہتا ہے تو وہ دلیل و منطق اور مکالمہ و گفتگو سب کچھ بھول کر سیدھا اکاؤنٹ ہی ڈیلیٹ کر دیتے ہیں، جس کے تازہ ترین شکار امریکی موسیقار کین ویسٹ بنے ہیں۔ اظہار آزادی رائے کے ایک چیمپئن ٹویٹر کی جانب سے اپنے بیان میں کہا گیا کہ یہود مخالف پوسٹ کرنے پر ان کے اکاؤنٹ کو معطل کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ ایسا بتایا جا رہا ہے کہ امریکی موسیقار نے 2 ٹویٹس شیئر کی تھیں جس کے بعد ان کا اکاؤنٹ معطل کیا گیا۔ ان ٹویٹس میں انہوں نے یہودیوں کے حوالے سے گفتگو کی تھی، جس کے رد عمل میں اظہار آزادی رائے کے خود ساختہ ٹھیکیداروں نے ان کے دونوں سوشل میڈیا اکاؤنٹس اڑا دیے ہیں۔ یوکرین کے متعدد شہروں پر روس کے میزائل حملے، یہ کریمیا پل پر حملے کا جواب ہے۔ روس نے جزیرہ نما کریمیا کو روس سے ملانے والے پل پر حملے کے ایک روز بعد یوکرین کے دارالحکومت کیف سمیت متعدد شہروں پر میزائل داغے ہیں، جسے کم از کم 11 افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے ہیں۔ روس کے یوکرین پر حملے کے کئی مہینوں بعد کیف پر حملہ کیا گیا ہے۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتین نے کہا کہ کریمیا پل پر دہشت گردی کے خلاف یہ روس کا جواب ہے۔ کریمیا پل پر ہونے والے بم دھماکے پر ولادیمیر پوتین کا رد عمل اس وقت واضح ہو چکا تھا جب انہوں نے پیر کی صبح روسی سلامتی کونسل سے خطاب کیا تھا۔ دوسری جانب یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے کہا ہے کہ روس ان کے ملک کو تباہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ ماسکو زمین پر ان کا وجود ہی مٹانا چاہتا ہے۔ انہوں نے ٹیلی گرام اپلیکیشن کے ذریعے کہا کہ ہر لمحے پورے یوکرین میں خطرے کے سائرن بج رہے ہوتے ہیں۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ شہری ڈھانچے کو نشانہ بنانا دنیا کے لیے ایک پیغام ہے کہ روس کا مسئلہ صرف طاقت سے حل ہوگا۔ انہوں نے روس پر الزام لگایا کہ وہ ایرانی فوجی ڈرون کو بم حملوں کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ ادھر ایک دوسری خبر میں متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زائد آل نہیان آج منگل کو روس کا دورہ کریں گے۔ اماراتی نیوز ایجنسی کے مطابق روسی دارالحکومت ماسکو میں روسی صدر ولادیمیر پوتین اماراتی صدر کا استقبال کریں گے۔ ملاقات کے دوران دونوں رہنما باہمی دلچسپی کے مشترکہ امور کے علاوہ تعلقات کے فروغ کا جائزہ لیں گے۔ ملیشیا کے وزیر اعظم نے پارلیمنٹ تحلیل کر دی۔
ملیشیا کے وزیر اعظم صابری یعقوب نے پارلیمنٹ تحلیل کر دی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ملیشین وزیر اعظم صابری یعقوب نے پیر کے روز پارلیمنٹ تحلیل کرنے کا اعلان کیا، جس سے ملک میں جلد الیکشن کی راہ ہموار ہو گئی ہے، کیونکہ پارلیمنٹ کی تحلیل کے بعد 60 روز میں الیکشن کا انعقاد ضروری ہے۔ ٹی وی پر قوم سے خطاب میں ملیشین وزیر اعظم نے کہا کہ ان کی گزشتہ روز بادشاہ سے ملاقات ہوئی، جس میں انہوں نے پارلیمنٹ کی تحلیل کی اجازت طلب کی، جس پر بادشاہ نے پارلیمنٹ تحلیل کرنے کی درخواست کو قبول کر لیا۔ ادھر ایک دوسری خبر میں سعودی وزارت حج و عمرہ نے مسجد نبوی میں ریاض الجنہ میں نوافل کی ادائیگی کو خصوصی موبائل ایپ پرمٹ سے مشروط کر دیا ہے۔ سعودی حکام کے مطابق ریاض الجنہ میں اندرونی اور بیرونی ممالک سے آنے والے زائرین بآسانی 24 گھنٹے نوافل ادا کر رہے ہیں، تاہم اس کے لیے موبائل ایپ کے ذریعے پہلے اجازت نامہ لینا ہوگا۔ ایک تیسری خبر میں دبئی کے محکمہ سیاست نے کہا ہے کہ ایک برس کے دوران دبئی میں 12,000 سے زیادہ نئے ہوٹل کے کمروں کا اضافہ ہوا ہے۔ مقامی میڈیا کے مطابق اس سال اگست کے آخر تک دبئی میں ہوٹلوں کے کمروں کی تعداد 1,42,200 تک پہنچ گئی ہے۔ اس سے قبل دبئی کے محکمہ سیاحت نے بتایا تھا کہ اس سال جنوری اور اگست کے دوران جتنے سیاح آئے ان کی تعداد کورونا وبا سے قبل اس مدت کے دوران آنے والے سیاحوں کے برابر ہے۔